अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़ोमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो शोबिज़ की नगरी से आज जो वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ वो है जनाब, आप लोग जानते हैं काफ़ी अरसे से हमारे मुल्क के दो नामवर शख्सियात, जिनमें एक हैं जी खलीलुर रहमान कमर। आप लोग जानते हैं बड़े अमेजिंग किस्म के वो राइटर हैं, स्पीकर हैं और बहुत अच्छा बोलते हैं। और आपको ये भी पता है कि हमारे मुल्क की जो वेटरन एक्ट्रेस हैं, बल्कि वेटरन तो नहीं है, अभी भी वो काम कर रही हैं, मैं बात कर रही हूँ मायरा खान की। तो मायरा खान के साथ उनका झगड़ा जो है वो काफ़ी तूल पकड़ गया था। और आपको याद होगा कि जो खलीलुर रहमान कमर हैं, उन्होंने इस बात का वादा किया था, बल्कि मीडिया पर आकर कसम खाई थी कि वो बायकॉट करते हैं मायरा खान का, और उन्होंने कहा था कि वो कभी भी उनके साथ काम नहीं करेंगे। तो फिर अब जो खलीलुर रहमान कमर हैं, उनको इतना ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है क्योंकि सोशल मीडिया पे और मीडिया पर आकर उन्होंने अपने रिसेंटली एक इंटरव्यू में खुद कह दिया है कि जो उनका अगला ड्रामा होगा उसकी जो हीरोइन होंगी वो मायरा खान होंगी, जिसकी वजह से लोग उनको काफ़ी ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं। और लोग ये कह रहे हैं कि जनाब आली, आपने तो कहा था कि आप मायरा खान का बायकॉट करते हैं। आपको याद होगा कि मायरा खान के साथ खलीलुर रहमान कमर का ये तनाज़ा पहली बार नहीं हुआ, बल्कि इससे पहले एक और तनाज़ा हुआ था, और वो भी मुल्क के नामवर शख्सियत थे, वो भी मुल्क के नामवर अदाकार थे, और वो थे फिरदौस जमाल। आपको याद होगा कि फिरदौस जमाल ने मायरा खान की एज के ऊपर काफ़ी तनकीद की थी और कहा था कि उनको हीरोइन नहीं आना चाहिए, उनको माँ के किरदार अदा करने चाहिए, वो अब इस उम्र की नहीं है। और उसके ऊपर मायरा खान ने बहुत ही अच्छे तरीके से उनको रिस्पॉन्ड किया था। और उसके बाद हम टेलीविज़न नेटवर्क, जिनकी पार्टनर हैं जनाब मायरा खान, उन्होंने सामने आकर बायकॉट का ऐलान किया था कि वो आज के बाद कभी भी फिरदौस जमाल को अपने किसी भी ड्रामा के अंदर कास्ट नहीं करेंगे। खैर, वो एक अलग बात है कि फिरदौस जमाल बाद में काफ़ी ज़्यादा बीमार हो गए थे, अलील हो गए थे, और उनको कैंसर हो गया था, और अभी तक उनका इलाज चल रहा है। लेकिन हम बात कर रहे थे खलीलुर रहमान कमर की, कि वो खलीलुर रहमान कमर जिन्होंने आज से कुछ अर्सा पहले मायरा खान से इतनी ज़्यादा नफरत का इजहार किया था, आज वो अपने मुंह से इंतहाई खुशी के साथ ये बात बता रहे हैं कि जनाब मायरा खान के साथ जो है वो ड्रामा हम लोग करने जा रहे हैं। आप लोग जानते हैं कि मशहूर ड्रामा निगार हैं, हिदायतकार हैं, शायर हैं, यानी कि खलीलुर रहमान कमर, वो अपने मूड के खुद मालिक हैं। वो अपनी, जैसे कहते हैं ना कि सल्तनत के खुद बादशाह हैं। उनका जो दिल करता है वो कहते हैं, और जो वो कहते हैं ज़रूरी नहीं है कि वो उसको करते भी हैं। अब यहाँ पर आपको बता दूँ कि उन्होंने कहा है कि वो अपनी नई फिल्म बनाने जा रहे हैं, जिसमें वो कास्ट जो कर रहे हैं उसमें उन्होंने बताया है पॉडकास्ट के अंदर कि नई फिल्म का नाम होगा मिर्ज़ा जट, और उसमें हीरोइन का किरदार अदा करेंगी मायरा खान, जबकि फिल्म के जो हीरो होंगे वो होंगे हुमायूं सईद। अब वहाँ पर जो खलीलुर रहमान कमर है, उन्होंने ये भी कहा कि मायरा खान से माफ़ी मांगने के मुतालबे पर अब भी कायम हूँ, क्योंकि आपको याद होगा कि जब उन्होंने बायकॉट किया था मायरा खान का, तो खलीलुर रहमान कमर ने कहा था कि जब तक मायरा खान मुझसे माफ़ी नहीं मांगेंगी तब तक मैं उनके साथ काम नहीं करूँगा। तो जिस पॉडकास्ट के अंदर उन्होंने इस चीज़ का ऐलान किया था, उस होस्ट ने पूछा कि क्या मायरा खान ने फिर आपसे माफ़ी मांग ली है, क्योंकि अगर उन्होंने आपसे माफ़ी नहीं मांगी तो फिर कैसे आपने उनको अपनी फिल्म के अंदर कास्ट कर लिया। बहरहाल उन्होंने कहा कि मैं अपनी बात पे अब भी कायम हूँ, लेकिन काम तो मुझे करना है। इससे साफ पता चलता है कि जो खलीलुर रहमान कमर हैं, अगर उन्होंने फिल्म लिखी है तो जिन लोगों ने उनको कास्ट किया है उन्होंने रिकमेंडेशंस में मायरा खान का नाम भी रखा है, जिसपे शायद जो खलीलुर रहमान कमर हैं उनकी नहीं चल रही होगी। दैट्स वाई उन्होंने कहा होगा कि ठीक है जी, मेरी मजबूरी है। यहाँ पर आपको बता दूं कि मार्च 2020 में खलीलुर रहमान कमर ने एक टेलीविज़न शो में बैठकर एक समाजी रहनुमा मारवी सरमद के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा बातें की थी। उस वक्त भी वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुए थे। आपको याद है कि मारवी सरमद मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी को प्रमोट करती हैं, जबकि खलीलुर रहमान कमर ने उनको टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर बैठ के नामुनासिब अल्फाज कहे थे। वो एक अलग बात है कि खलीलुर रहमान कमर जो है वो हक पे थे, वो सच्ची बात कर रहे थे। और ये जो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाली औरतें हैं, उनको उन्होंने बिल्कुल जवाब दिया था, लेकिन वहाँ पर कुछ ऐसे अल्फाज गुस्से में उनके मुंह से निकल गए थे, जिसके बाद उनके ऊपर तनकीद की थी बेसिकली मायरा खान ने बेसिकली सपोर्ट नहीं किया था उनके उस नज़रिए को, क्योंकि मायरा खान मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी को सपोर्ट करती हैं। मायरा खान ने खलीलुर रहमान कमर की तरफ से समाजी जो रहनुमा है, यानी कि मारवी सरमद, उनके लिए टेलीविज़न के प्रोग्राम के ऊपर नामुनासिब ज़ुबान इस्तेमाल किए जाने के ऊपर ट्वीट भी किया था, जो कि इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है। मायरा खान ने खलीलुर रहमान कमर को उस वक्त काफ़ी ज़्यादा आड़े हाथों लिया था, और उसमें उन्होंने कहा था कि वो टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर औरतों की तज़हीक करने वाले शख्स की जानिब से मारवी सरमद के लिए कहे गए अल्फाज पे हैरान है। उन्होंने ये भी कहा था
کہ ڈرامہ نگار کے نام کا ہیش ٹیگ استعمال کرتے ہوئے انہوں نے بیسیکلی لکھا تھا کہ یہ وہی شخص ہیں جنہیں عورتوں کی تضحیک کے بعد ایک منصوبہ دیا جاتا ہے. یعنی انہوں نے کہا تھا کہ خلیل الرحمان قمر جو ہیں وہ خواتین کے بارے میں اکثر اس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں اور ان کو باقاعدہ طور پہ ٹاسک ملتے ہیں. بعد میں 2021 میں خلیل الرحمان قمر نے مائرہ خان کی جانب سے اپنے خلاف ٹویٹ کیے جانے کے اوپر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ایک انٹرویو کے دوران یہ کہا تھا کہ مائرہ خان جو ہیں ان کے خلاف مئی 2020 میں کی جانے والی جو ٹویٹ تھی اس کو نامناسب اور چونکا دینے والی انہوں نے کہا تھا. خلیل الرحمان قمر نے مائرہ خان کے ساتھ کام کرنے کو زندگی کی سب سے بڑی غلطی قرار دیا تھا، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ مائرہ خان جو ہے وہ میرا جسم میری مرضی کو اتنا سپورٹ کریں گی کہ وہ میرے خلاف اس طرح کی باتیں کریں گی اور وہ ماروی سرما جو ہے ان کو سپورٹ کریں گی. تو انہوں نے کہا کہ جتنا بھی کام آج تک میں نے مائرہ کو دیا ہے یا کروایا ہے وہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہے اور آئندہ میں کبھی بھی مائرہ خان کے ساتھ کام نہیں کروں گا انٹل کہ وہ مجھ سے معافی نہیں مانگتی. پھر اس کے بعد خلیل الرحمان قمر جو ہیں انہوں نے بہت سارے متعدد اپنے انٹرویوز میں اس بات کا ذکر کیا کہ مائرہ خان سے انہوں نے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا. انہوں نے کہا کہ مجھ سے معافی مانگی جائے. خلیل الرحمان قمر جو ہیں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب تک مائرہ خان ان سے سرعام معافی نہیں مانگ لیتی وہ کبھی ان کے ساتھ کام نہیں کریں گے، کیونکہ اس وقت بہت سارے جو ہوسٹ ہیں انہوں نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ ٹھیک ہے جی آپ کہتے ہیں کہ وہ آپ سے معافی مانگیں، تو اگر وہ آپ سے خاموشی سے معافی مانگ لیں، آپ کو کال کر کے معافی مانگ لیں، آپ سے معذرت کر لیں، تو کیا آپ ان کے ساتھ کام کریں گے؟ لیکن خلیل الرحمان قمر نے یہ شرط رکھی تھی کہ جب تک وہ سب کے سامنے مجھ سے معافی نہیں مانگے گی تب تک میں ان کو معاف نہیں کروں گا اور ان کے ساتھ کام نہیں کروں گا. خلیل الرحمان قمر نے یہ بھی کہا تھا اس وقت کہ صدقے تمہارے میں مائرہ خان کو کاسٹ کیا جانا گناہ ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ گناہ پر ہمیشہ ملامت کرتے ہیں. یعنی انہوں نے مائرہ خان کو گناہ گار تک قرار دے دیا تھا کہ مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہوئی کہ میں نے مائرہ خان سے جو ہے اس ڈرامے میں کام کروایا. اور اس کے بعد اب جو پوڈ کاسٹ آئی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جناب میری جو فلم کی ہیروئن ہوگی وہ مائرہ خان ہوں گی. اور اس کے بعد لوگوں نے جو ہے جب ان سے پوچھا تو اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کیا کروں، مجھے کام تو کرنا ہے، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ خلیل الرحمان قمر کو کافی زیادہ ٹرول کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ خلیل الرحمان قمر نے جس وقت مائرہ خان کے اوپر تنقید کی تھی اس وقت انہوں نے 2 مزید اور اداکاراؤں کے اوپر بھی بہت زیادہ تنقید کی تھی اور بعد میں ان میں سے ایک کے ساتھ انہوں نے صلح بھی کر لی تھی. جی ہاں، آپ کو پتہ ہے وہ دونوں اداکارائیں کون تھیں؟ میں بتاتی ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ خلیل الرحمان قمر کا انٹرویو کرنے کے لیے جب میں گئی تھی تو اس وقت میں نے ان سے سوال پوچھا تھا اداکارہ ریشم کے حوالے سے. تو ریشم کے اوپر کافی زیادہ تنقید کی تھی، یہاں تک کہ مجھے انہوں نے سوال بھی نہیں کرنے دیا تھا اور انہوں نے مجھے کہا تھا کہ میں اس خاتون کا، اس ایکٹریس کا نام بھی نہیں سننا چاہتا. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ماروی سرمت والے معاملے میں جو ریشم ہے انہوں نے کافی تضحیق کی تھی خلیل الرحمان قمر کی، جس کی وجہ سے وہ کافی زیادہ ناراض تھے اداکارہ ریشم سے، جن کے ساتھ آج تک ان کی دوستی نہیں ہو سکی، صلح نہیں ہو سکی. یہاں تک کہ ریشم جو ہیں وہ خود جو ہیں وہ خلیل الرحمان قمر سے بہت زیادہ نفرت کرتی ہیں. جبکہ دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا کہ جو عروہ حسین ہیں، عروہ حسین کے بارے میں بھی خلیل الرحمان قمر نے اسی طرح کے الفاظ بولے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ وہ ان کے ساتھ کام نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے کہا تھا کہ ان کے بہت سارے ٹینٹرمز ہیں اور وہ اس طرح کی حرکات و سکنات کرتی ہیں. جس کے بعد کچھ عرصے کے بعد ان دونوں کی صلح ہو گئی تھی. اور پھر جب لوگوں نے پوچھا کہ اب آپ کی عروہ کے ساتھ صلح کیسے ہو گئی تو انہوں نے کہا تھا کہ عروہ نے مجھ سے معذرت کر لی تھی، اسی لیے میں نے ساری چیزوں کو چھوڑ دیا تھا. تو جو خلیل الرحمان قمر ہیں وہ اپنے بے باک بیانات کی وجہ سے جانے پہچانے جاتے ہیں. اکثر ان کے اوپر پابندی بھی لگ جاتی ہے، کئی لوگ ان سے خطراتے بھی ہیں. بہت ساری اداکارائیں جو ہیں وہ خلیل الرحمان قمر کو ان کی بولڈ بیانات کی وجہ سے نہیں پسند کرتی ہیں. بہت ساری اداکارائیں تو یہ بھی کہتی ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کام ہی نہیں کرنا چاہتے. بہت ساری اداکاروں نے اس طرح کے بیانات دیے ہیں اور کئی ساری ایسی ہیں جو اپنی بات کہہ کر اسے یو ٹرن لے لیتی ہیں. اور جو لوگ خلیل الرحمان قمر کے اوپر اس بات کا تنقید کر رہے ہیں کہ جناب انہوں نے یو ٹرن کیوں لیا ہے، تو میرے خیال سے وہ یو ٹرن صاحب کے جو ہے نا وہ فالوور بھی ہیں. تو اگر انہوں نے بھی تھوڑا سا یو ٹرن لے لیا ہے تو میرے خیال سے اتنا زیادہ ان کو ٹرول نہیں کیا جانا چاہیے. انسان کو فلیکسیبل ہونا چاہیے، وقت اور حالات کے مطابق اس کو مولڈ ہونا چاہیے. ہاں میں یہ ضرور کہوں گی کہ خلیل الرحمان قمر جو ہیں ان کو پھر اس طرح کے بلند و بانگ دعوے نہیں کرنے چاہیے کہ اگر وہ اس کو پورا نہ کر سکیں. مطلب ان کو یہ ضرور کہہ دینا چاہیے کہ ٹھیک ہے کسی کی بات سے یا کسی کے بیان سے مجھے تکلیف پہنچی ہے، لیکن یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ آج کے بعد میں کسی کے ساتھ کام نہیں کروں گا اور بعد میں جب آپ اسی کے ساتھ کام کریں تو پھر اس کے اوپر آپ کو وضاحت دینی پڑ جائے. بہرحال یہ چیزیں آج کل پاکستان کے اندر شوبز انڈسٹری میں بھی بہت زیادہ چل رہی ہیں اور سیاست کے میدان میں بھی بہت زیادہ چل رہی ہیں. آج کل ہر چیز کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، آپ کے منہ سے جو بھی بات نکلتی ہے اس کو پرانی سٹیٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ کر آپ سے اس کا جواب مانگا جاتا ہے. اس لیے جب بھی وہ کہتے ہیں نا بولو
تو تول کے بولو, سوچ کے بولو, کیونکہ کمان سے نکلا ہوا تیر اور زبان سے نکلی ہوئی بات کبھی بھی واپس نہیں آتی. بہرحال یہ تھا جی آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی, آئی کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ خلیل الرحمن قمر کا مولڈ ہو جانا اور ماہرہ خان کے ساتھ کام کرنا اچھی بات ہے, یا کہ جو انہوں نے کہا تھا اس کے اوپر ان کو قائم رہنا چاہیے, یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ان کو معافی پہلے مانگنی چاہیے ماہرہ خان کو اور اس کے بعد خلیل الرحمن قمر کو ان کے ساتھ کام کرنا چاہیے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئی کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.